आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप खैरियत से होंगे। उम्मीद आप अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। जो मिशन है इस मेरी जो सीरीज जिसमें अब जब भारत, इंडिया, यूरोप, पूरे अफगानिस्तान, पूरी दुनिया से मिडिल ईस्ट, सऊदी अरब से लोग कहते हैं कि आपने उन पे एहसान किया है और लोग वो वजीफ़े कर रहे हैं। और मैं हैरान होता हूँ कि कुछ वज़ाइफ इसमें ऐसे हैं कि वो जो सीना बसीना चली जा रहे थे। मैं तो सारे राज बता रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझे ज़िंदगी दी तो मैं सारे रूहानियत के जितने भी मुझे आते हैं ना, मैं वो सारे के सारे बताऊंगा। और नहीं आते किसी मैं देख के मैं आपको बता दूंगा। मैं इसलिए चाहता हूँ कि आप आज़ाद हो जाएं लुटेरों से, इन जादूगरों से, इन हरामियों से, इन बगैरतों से जिन्होंने ना किसी की इज्जत को छोड़ा, ना किसी के पैसे छोड़े, और नस्ल दर नस्ल में आप हैरान होंगे। इस दफ़ा मेरे स्थान पर एक बंदा है, कहता है जी बाबा हमसे 4.5 करोड़ रुपया खा गया है। 4.5 करोड़ रुपया। उफ। मैंने कहा मैं जब आऊँगा ना पिंडी बेटा, मैंने उसके पास जाना, मैं उसको ज़रूर जाऊँगा, उसकी बेइज्जती भी करूँगा। तो उसकी ऐसी कि तुझे ज़रा शर्म नहीं आती। आम मासूम लोग जो बिलीवर हैं, जो जिस तरह मैं कहता हूँ बहुत सारे लोग जिन्हें आज जो मैं आपसे कह रहा हूँ ना, ये इतना ख़ास विरद है कि मुझे 2-3 जगहों पर बैत होना पड़ा जाके। मैं आप हैरान हो जाएंगे कि जब मैं रूहानियत की वादी में आया तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम रूहानियत में पता है क्या आता है? पहली बात तो इसमें आज़म क्या है, दूसरा आता है कि मुराकबा कैसे खुले, कि हमारे अंदर वो जो अंधेरे की चादर तनी हुई हमारे और मुस्तकबिल की उस पार या बातिन की दुनिया के उस पार जिसको हम देख सके। मौलाना रोम ने क्या बात की थी, अगर तुम मुराकबा कर और मुराकबे के बाद अगर तुझे औलिया अल्लाह, तुझे फरिश्ते, तुझे नेक रूह नजर ना आना तो रोज़े महशर मुझे मेरा दामन पकड़ना। और मौला कर जो सुल्तान वो सरकार कह गए ना, तन तेरा रब सच्चे दा हुजरा, इत्थे पा फकीरा चाहती हूँ ना कर मिनता खाज की जर तेरे अंदर आबे ही आती हो। या बुल्ले शाह कह गया जिस पेट पाया कलंदर दा रख खोजे अपने अंदर दा, इकबाल अपने मन में डूब के पाजा सुरागे जिंदगी। तो ये सच है कि अगर आप अपने बातिन के अंदर उतर गए तो आप आसमान की तरफ चढ़ गए। तो प्रॉब्लम क्या आती है कि अपने मरीदों के अलावा किसी को बताते ही नहीं। पहले वादा लेते हैं, पहले वईद लेते हैं, फिर सब कुछ ड्रामाबाजी, खाना पीना, लुटमार करने के बाद फिर ये बड़े खामोशी से कसम लेते हैं कि आपने किसी को बताना नहीं। फिर ये विरद बताते हैं। और लेकिन ये सच है कि जब मैंने ये विरद किया, इस विरद में वाकई जान थी। और पाकिस्तान में शायद ही कोई सिलसिला हो जिसमें इसको ये नाम इस्तेमाल करते हो। मैं जनाब मुझे अभी भी याद है, फैसलाबाद के पास कोई जगह थी कि शेखपुरे से आगे जगह थी। मैं बाबे के पास गया, बाबा मिल गया मुझे घर में कर। मैंने कहा मैं जी मुझे अब वो इसमें आज़म दें जो इसमें आज़म जिससे बातिल खुल जाता है, बंदा पूरी ज़मीन आसमान की सैर करता है। कहने लगा पहले बैत हो। मैं क्या बैत कर लें अभी? कहता बैत इस तरह नहीं थी, पहले मेरा सूट लेके आ, पहले मेरे लिए मिठाई लेके आ। मुझे अभी भी याद है, मैं बाजार गया, वहाँ से सूट लिया, उसके लिए मिठाई ली। मैं अंदर से तो ये था कि मेरा अगर मुझे फैज़ मिला तो बैत करूँगा, नहीं तो मैंने बैत नहीं रहना। मैं पहले भी आपसे कई दफ़ा गोश्त कर चुका हूँ। मैं 4-5 बाबों पे बैत हुआ था, लेकिन जब उनके फ्रॉड देखे फिर पीछे मैं गया, मिठाई लेके उसने एक मिठाई आ गई, जब उसने मिठाई लोगों में बांटी, फिर उसने सूट लिया, फिर उसने कहा मेरे लिए साफ़ा लेके आओ। मैं रुमाल भी उसके लिए लेके आया था। फिर मुझे खाली कमरे में ले गया। खाली कमरे में उसने मुझे ये विरद बताया कि जनाब ये विरद है जो मैं भी आपसे शेयर करूँगा। मैं विरद जानने के बाद मैं बड़े थोड़ा परेशान हुआ, मायूस भी हुआ कि मैं कितना सफ़र किया, कितने सूट दिए इसको, मिठाइयाँ दी, निकला। फिर एक बाबा जिन्ना वाला बड़ा मशहूर था, मैं किसी में डिटेल बताऊँगा बाबे के वाले, बड़ा दिलचस्प वाक़या उसके साथ हुआ। उसके बारे में पता चला कि उसके पास इसमें आज़म है। मैं बाबा जिन्ना के पास गया। बाबा जी ने बड़ा खुश, जनाब ये है वो है। कहता आज रात रहनी पड़ेगी आपको, वही सूट, वही कपड़े, वही नज़र न्याज, मिठाइयाँ शिठाइयाँ, फिर पैसे भी उसको दिए। फिर बाबे ने कहा जी आज रात आपको मेरे पास रहना पड़ेगा। हमने कहा ठीक रह जाते हैं जनाब, जो आप हुक्म करते हो। सुबह फजर के नमाज तहज्जुद के वक्त उसने हमें उठाया। उठाने के बाद फिर उसने बिठा लिया। मैं था, फिर एक दोस्त और था। मैं उसे कहा यार तू जो ये कहता बाबा करते जाना। दो उठा के फिर उसने हमें पहले बैत किया। बैत करने सारी ज़िंदगी अब तो मेरी ताबेदारी करोगे, गुलामी करोगे। आप हैरान हो जाएंगे इन तीनों बाबों के बाद पास में उसके बाद आज तक नहीं गया, बल्कि मैं अल्लाह से तौबा की, मैं अल्लाह मियाँ कुछ अरसे बाद मैं देखा ये तो फ्रॉड है। सेम उसने मुझे विरद बताया कि उसके बाद में कई और मेला, कसूर में मेला था, वहाँ पे बाबे बैठे कर रहे थे। फिर एक पत्तों की मेला था, वहाँ पे बाबे बैठे हुए विरद कर रहे थे। मैं हैरान, मुझे वो सेम विरद। ये जो सारे लोग कहते हैं रूहानियत तसव्वुफ में का नाम है अल्लाहू,
جس کے معنی ہے بے چینی. یہ صوفیہ کرام میں اکثر یہ چلتا ہے کہ بے چینی ختم کرنا، بے قراری ختم کرنا، اللہ کی طرف دل لگانا، دل کا اللہ کی طرف متوجہ کرنا، آپ روح شعور دماغ آپ کا اللہ کا ہو جائے. تو اللہ یہ اسم اعظم ہے جس سے یہ مراقبہ کھولتے ہیں، جس کو یہ سانسوں پہ پڑھتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا سانسوں کی مالا پہ سمروں میں پی کا نام، اس طرح پڑھتے ہیں. یہ اللہ مجھے 4-5 بابوں نے بتایا، پھر اور بھی بہت سے لوگ ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ نسل در نسل ہم نے بتانا ہے، کسی کو ہم نے بتانا نہیں کہ اللہ. اب یہ کرتے کیا سارے کے سارے بابے؟ یہ میرے پیچھے نہ پڑھ دے کہ میں نے یہ تو سوٹ لے کے مٹھائیاں لے کے کپڑے لے کے یہ گرد بانٹتے ہیں. تو میں تو ویسی میرا مشن ہے، اگر آپ کو کسی بھی چیز سے فرق پڑتا ہے نا، جب تک بانٹیں گے نہیں پیچھے سے اور نہیں آئے گا، آپ کا رک جائے گا وہیں پہ. کرتے یہ بیٹھ جاتے ہیں، بیٹھنے کے بعد یہ تصور یہ کرتے ہیں سارے کے سارے. آپ دھیان سے سنیں کہ آپ جب آنکھیں بند کی ہوئی تو آپ تصور یہ کر رہے ہیں کہ آپ آسمان کے نیچے بیٹھے ہیں. تو جب آپ اندر سانس لے رہے اللہ، تو نور اندر جا رہا ہے، تو پھر باہر آپ جب سانس لیتے نور باہر آ رہا ہے. یعنی کہ تصور یہ اللہ پہلے تو زبان سے پڑھنا، اندر اللہ باہر اندر اللہ باہر پہلے تو اس کو زبان سے پڑھنا ہے. لیکن 15-20 دن بعد پھر کہتے ہیں کہ پھر آپ نے زبان بند کر دینی، پھر آپ نے اندر اللہ باہر اور آپ نے خیال یہ کرنا ہے کہ نور اندر جا رہا ہے اور نور اندر باہر آ رہا ہے، نور اندر. اور یہ سچ ہے واقعی بات تو وہی ہے نا، ارتکاز یکسوئی اور اللہ کے اندر جان بھی ہے. اللہ کا نام ہے، اللہ کی طرف دل متوجہ ہوتا ہے، رجوع ہوتا ہے، بے قراری ختم ہوتی ہے، بے چینی ختم ہوتی ہے. آپ حیران کن نتیجہ یہ کہ میں نے کوئی بہت سارے اسٹوڈنٹس کو کرایا، جو صاحب روم تھے وہ کہتے نہیں کھلتا، میں کرو نا اور بھی کرو. تو یقین کرے دونوں میں فرق آتا ہے. خیال یہ کرنا کہ آپ بیٹھے آرام سے اور اپنے ایسے بیٹھے ہیں اور گردن آپ کمر سیدھی ہے، اندر اللہ باہر اندر اللہ باہر اس خیال کے ساتھ کہ نور اندر جا رہا ہے اور نور باہر آ رہا ہے. کچھ عرصہ تو یہ خیال ہی رہے گا. بعد میں آپ حیران ہوں گے جب آپ کا ارتکاز پک جائے گا، آپ کی یکسوئی پک جائے گی، اور پھر پہلا کھڑا کیا آپ کے ساتھ ہوگا کہ آپ کے دائیں بائیں خوشبوؤں کا احساس ہوگا، خوشبوئیں آنی شروع ہو گئی ہیں. پھر آپ کے جسم میں نا مختلف جگہوں پہ جھٹکے لگنے شروع ہو گئے ہیں. جھٹکا لگتا ہے آپ گھر جاتے، وہ آپ اندر باطن روشن ہونے کی نشانی. پھر آپ کے اندر نا دل کی والی جگہ پہ آپ کو نا گرمی کا احساس ہوتا ہے، ہیٹ کا احساس ہوتا ہے. پھر آپ کو نا اداسی ہو جاتی ہے. آپ تنہائی میں بیٹھنا پسند کرتے ہیں کہ میں باہر نہ بیٹھوں، میں تنہائی میں چلا جاؤں، تنہائی میں رہنا پسند کرتے ہیں. پھر آپ کو اداسی کا احساس ہوتا ہے، غم کا احساس ہوتا ہے، رونے کا احساس ہوتا ہے، آپ رونے کو دل کرتا ہے. پھر آپ ایسا کیا ہوتا ہے جو سب سے آخری فائنل نشانی نا جب آپ پہ آئے تو آپ نے سمجھ ڈالا کہ آپ وہ کھڑکی کھلنے لگی ہے. آپ خالی ذہن ہو جاتے ہیں، خالی مائنڈ ہو جاتے ہیں. جو خیالات کی جلگار ہے، جو سوچوں کی جلگار ہے، جو ہر وقت آپ کو منتشر رکھتی ہے، بکھرا رکھتی ہے، ایک دم بند ہو جائے گی. تو پھر آپ نے صرف آپ کو اللہ نظر آئے گی. پھر آپ کو احساس ہوگا کائنات پوری اللہ پہ لگی ہوئی ہے. پوری کائنات، آسمان، چرند پرند، درخت، سمندر، تارے، ہر گونج کا آپ کو احساس ہوتا ہے کہ اللہ ہو رہی ہے. جب اندر سانس لیتے اللہ، باہر سانس لیتے تو پھر آپ نا اس اللہ کا حصہ بن جاتے ہیں. پھر آپ کو احساس ہوتا ہے کہ میں تو یہ پوری کائنات اللہ کا ذکر کر رہی ہے، پوری کائنات اللہ کا نام لے رہی ہے. اس نور کو، اس روشنی کو جب آپ سمیٹتے چلے جاتے ہیں تو پھر آپ کے اندر وہ جو بکھرا پن ہے وہ ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے. یکسوئی آنا شروع ہو جاتی ہے، استغراق آنا شروع ہو جاتا ہے. استغراق ہونے کے بعد آپ کے اندر وہ نیم دوشی کے بعد ہاف سلیپ کے بعد استغراق کے بعد آپ اس دنیا سے ڈسکنیکٹ ہو کے اس دنیا کی کھڑکیاں کھلنا شروع ہو جاتی ہیں، اس دنیا کے دریچے وہاں ہونے شروع ہوتے ہیں، اس دنیا کے دروازے کھلنے شروع ہوتے ہیں. وہ روشنی وہ جگنو ٹمٹمانے شروع ہو جاتے ہیں. اور پھر ایک دم آپ کو احساس ہوتا ہے کہ آپ اس دنیا سے ڈسکنیکٹ ہو گئے، آپ ویٹ لیس ہو گئے، آپ کا ویٹ نہیں رہا. ایک دائیں جاتے ہیں، بائیں جاتے ہیں، سامنے جاتے ہیں، پیچھے جاتے ہیں. ایک دم پھر آپ اگر چاہیں تو چھت پھاڑ کے باہر نکل جاتے ہیں، چاہے تو دیوار سے نکل جاتے ہیں. آپ آگے آپ کا جسم پڑا بھی ہو، آپ باہر بھی جا رہا ہے، یعنی آپ کا روحانی جسم بیدار ہو جاتا ہے. وہ روحانی جسم جو سیر کرتا ہے، جو زمین کی، آسمان کی ساری، اس میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں کیونکہ خواجہ معین الدین اور ان کے مقابلے پہ جو جادوگر تھا اس کا مقابلہ ہوا تھا. اور اس کے بعد بے شمار صوفیہ کرام جب فرش عرش تک کا سفر کرتے ہیں وہ اسی پروسیس ہوتے ہیں. تو مراقبہ کھولنے کے والے سے
میں نے اللہ کو بہت مجرب پایا کہ تو اللہ پھر جب آپ اس کو جلد بازی نہیں پڑھنا، سکون سے پڑھنا ہے. پہلے میں کہتا ہوں زبان سے پڑھنا ہے، جب آپ کی زبان پک جائے تو ایسا ایسا اپنے پھر سانسوں سے پڑھنا ہے کہ اللہ جب پڑھے اللہ خیال کے ساتھ، تصور کے ساتھ، یکسوئی کے ساتھ بیرونی دنیا سے آپ کا رابطہ ڈسکنیکشن ہونا شروع ہو جاتا ہے اور باطنی دنیا سے آپ کا رابطہ ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو آپ سمجھ لیں کہ آپ کی منزل قریب آ گئی، آپ کے روحانی یونٹس آن ہونا شروع ہو گیا. جو جسم کی تبدیلیاں ہیں اس کے لیے پھر اب میں اگر آپ اس کو ڈیٹیل دیکھنا چاہیں تو میں اس میں میں نے پہلی ویڈیو بنائی کہ مراقبہ کیوں نہیں کھلتا، اس میں نے ڈیٹیل بتائی. اور جو کچھ لوگ اور بھی مانگنا چاہیں تو مراقبہ کیا ہے، اس کو کیسے کرنا ہے، میری جو کتاب اسرار روحانیت ہے اس میں نے ڈیٹیل اس پہ لکھی ہے. اور میں نے پھر اس میں وہ بھی لکھا کہ جب میرا جسم فائنل سٹیج کی طرف بڑھا تھا تو کیا کیا میرے جسم کے ساتھ ہوتا تھا، اور وہ جذب، وہ سکر، وہ حال پڑتا تھا.